کرکٹ کے ساتھ ساتھ پاکستان بھارت تعلقات میں مذاکراتی پیش رفت جاری ہے۔ نیپال پوکھرا میں سارک اجلاس برائے وزرائے خارجہ کا موقع ہے۔ رپورٹس کہتی ہیں پاکستان کے مشیر خارجہ سرتاج عزیز اور بھارت کی وزیر خارجہ سشما سوراج کے درمیان ملاقات کا بھرپور امکان ہے۔ دونوں ملکوں کے خارجہ سیکرٹریز کے درمیان ملاقات ہو چکی ہے۔ سبرامینیم جے شنکر بھارت، جبکہ اعزاز احمد چودھری نے پاکستان کی قیادت کی۔ دو طرفہ تنازعات اور دلچسپی کی امور پر بات ہوئی۔ اب وزرائے خارجہ کی سطح پر ایجنڈا فائنل ہوگا، جو رواں سال کے آخر میں دونوں ملکوں کے وزرائے اعظم کے درمیان اسلام آباد سارک اجلاس میں زیر بحث آئے گا۔ یوں دو طرفہ مذاکرات کی گاڑی رواں دواں ہو سکے گی۔